السلام علیکم، تھینک یو سو مچ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے. اگر یہ ویڈیو کا ویو ٹھیک نہیں آ رہا ہو تو پلیز میں آپ کے ساتھ معذرت کرتا ہوں، کیونکہ ہمارے پاکستان میں انٹرنیٹ کنیکشن سلو ہوتا ہے. آج کی ویڈیو بہت زیادہ اہم ہے. آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا چلان آن لائن کیسے جنریٹ کر سکتے ہو، کیونکہ آن لائن چلان جو ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ طرح کے ہیں. دو ڈفرینٹ طرح کے ہیں، ایک ہوتا ہے کنٹینیوس والا، ایک ہوتا ہے اپلیکیشن والا. کنٹینیوس والا یعنی کہ کنٹینیو وہ ہوتا ہے جو آپ نیکسٹ سیمسٹر کی فیس پے کر رہے ہوتے ہو، اور دوسرا جو چلان ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جیسے آپ ڈگری ویریفیکیشن کروا رہے ہو، کوئی آپ کا پیپر رہ گیا ہے، کوئی ورک شاپ رہ گئی ہے، اس کا کس طریقے سے چلان پے کرنا ہے. تو وہ ٹوٹلی ویو بھی ڈفرینٹ ہوتا ہے اور چلان پے بھی ڈفرینٹ ہوتا ہے. اس کے لیے آپ کیا کرتے ہو، ڈاؤن لوڈ پر کلک کرو گے. ڈاؤن لوڈ پر کلک کرنے کے بعد آپ نیچے آ جاؤ گے، اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں لنک آپ کو ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دوں گا. چلان فارم پر کلک کرو گے، ٹھیک ہے. چلان فارم پر کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس اس طریقے سے چلان فارم جنریٹ ہو جائے گا، ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی، ٹھیک ہے. لیو دس فیلڈ بلینک اف ناٹ اسٹوڈنٹ، ٹھیک ہے. آپ نے پہلے اپنا نام لکھو گے، فل نام، فادر نیم، رول نمبر جو آپ کو اوپن یونیورسٹی نے ایشو کیا. اگر آپ اوپن یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ نہیں ہو یا پاس آؤٹ ہو گئے ہو تو آپ اس کو بلینک چھوڑ دو گے، اور اپنا سی این آئی سی نمبر لکھنے کے بعد سبمٹ کا بٹن کلک کرو گے. سبمٹ کا بٹن کلک کرنے کے بعد یہاں آپ کے پاس ایک ویو آئے گا، ٹھیک ہے. اے فور سائز میں اس کو آپ چلان پرنٹ پر جاؤ گے، ٹھیک ہے. چلان پرنٹ پر جیسے میں نے کلک کیا تو یہاں پر سیو ایز پی ڈی ایف میں نے کیا ہوا ہے، تو اس کو میں سیو کر لوں گا اگر میں سیو کرنا چاہوں گا، نہیں تو اس کا اسکرین شاٹ بنا لو، جیسے آپ کی مرضی ہے. اب تھوڑا سا میں آپ کو یہ چلان فارم بھی جنریٹ کیا ہوا دکھا دوں. یہ ایف بی ایل اور ایم سی بی میں ہی پے ہوگا، اور کسی برانچ پہ پے نہیں ہوگا جیسے باقی چلان. یہاں پر آپ ڈیٹ لکھو گے، رجسٹریشن نمبر، کورس کا نام اگر مینشن کرنا چاہو کر لو گے. اب یہاں پر ایسے ہے کہ دو فارم ہیں، جیسے پہلا ہے نارمل، دوسرا ہے ارجنٹ. پہلا ہے کہ جیسے میں پہلا آپ کے ساتھ سرٹیفکیٹ بیسک عربک اوپن، یعنی کہ اگر آپ نے کوئی سرٹیفکیٹ یہاں سے ایشو، یعنی کہ کورس وغیرہ کیا اس کا سرٹیفکیٹ لینا ہے تو آپ کا یہ 300 روپیہ، اور ارجنٹ کا ہوگا 600. شارٹ کورس اگر کیا تو 100 ہوگا، 200. اسی طرح بیچلرس ڈگری کی ہے 1000. بی ایڈ کا پروویژنل سرٹیفکیٹ آپ نے لینا ہے تو بی ایڈ پروویژنل سرٹیفکیٹ، ٹھیک ہے، وہ 600 روپیز نارمل کی ہوگی، ارجنٹ کی ہوگی 1200. ماسٹر پروگرام کی فیس ہوگی وہ 700، اور ارجنٹ کی ہوگی 1400. اسی طریقے سے پی ایچ ڈی این او سی کی 500، اور ارجنٹ کی 11000. لیکن میں یہ کہوں گا کہ ارجنٹ پر نہ جانا، کیونکہ ارجنٹ پر یہ جو ہے نا فیس جو ہے ارجنٹ کی اور نارمل کی تقریباً ایکول ہی ہوتی ہے، اور یہ جو ہے وہ ٹائم تقریباً اتنا ہی لگ جاتا ہے جتنا نارمل اور ارجنٹ کا ہوتا ہے. تو بہتر ہے کہ ارجنٹ آگے آپ لوگ عقل مند ہو کہ کس طریقے سے کرنا ہے. ٹیوٹر ایگزامینیشن رجسٹریشن فیس 500، ٹھیک ہے، اگر یہ آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے. نہیں تو آپ نے اگر کوئی ورک شاپ کی ہے تو 250 روپیز پر ورک شاپ، یا جو اب چل رہا ہے وہ آپ نے یہاں پر لکھ لو گے نارمل کی، ٹھیک ہے. اگر آپ نے یہ کوئی ہے تو اس کو سرکل کر دو، ٹھیک ہے. اس کے بعد تھیسس ایویلیویٹر فیس یہاں پر آپ اگر ہے تو لکھ دو. ری اپیئر اگر آپ نے کرنا ہے، جیسے ری اپیئر کا بھی میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، تو ری اپیئر کی یہ والی فیس ہوگی. اسی طرح اگر آپ نے فار ایگزامپل کوئی ڈگری ویریفیکیشن کروانی ہے یا کوئی اور چیز ہے تو ویریفیکیشن فیس، ڈگری ویریفیکیشن فیس یہ آ گئی، اس پر کلک کر دو گے. یہاں پر ٹوٹل کرنے کے بعد آپ یہاں پر ٹوٹل لکھ دو گے، ٹھیک ہے. یہاں پہ جتنی آپ نے فیس لکھی ہے اس کے سامنے بلینک ہے، یہاں پہ مینشن کر دو، یہاں پہ ٹوٹل کر دو، یہاں پہ ٹوٹل اماؤنٹ آپ لکھ دو گے. اسی طرح اس چلان کو بھی سیم ایز اٹ از فل کرو گے. اس کے بعد اپنی ڈیٹ وغیرہ جو ہے وہ پے کر دو گے. اچھا، اس کے بعد آپ کیا کرو گے، اپنے روپیز جو ہے وہ آپ نیچے لکھنے کے بعد، روپیز وغیرہ نیچے لکھنے کے بعد اوپر ڈیٹ آپ لکھ دو، یہاں پر اپنی ڈیٹ لکھو. یہ چلان جو ہے وہ اے آئی یو یو کاپی ہے. اکثر وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یہ بینک کاپی اور یہ وہ اپنے پاس رکھ دیتے ہیں. بہتر ہوگا آپ ان سے کہو کہ اوپن یونیورسٹی کی کاپی آپ خود انہیں فارورڈ کرو گے، یہ اور یہ والی اسٹوڈنٹ کاپی، اسٹوڈنٹ کاپی اپنے پاس رکھو، اوپن یونیورسٹی والی کاپی اپنی ورک شاپ، یا پھر آپ نے جب آن لائن اپلیکیشن دینا ہے تو اس کو آپ بھیجو گے. دوسرا، یہ چلان نمبر آپ کو سامنے مینشن ہو رہا ہے، یہ اپنے چلان نمبر اپنی اپلیکیشن فارم پر لکھو گے.
होपफुल दिस वीडियो इज़ हेल्पफुल फॉर यू, और आपको सारी समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको इश्यू है, कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है, या कोई भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है चालान डाउनलोड करने में, चालान जनरेट करने में, प्लीज़ कमेंट करोगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो ओपन यूनिवर्सिटी से मिल की तरफ से, ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ से जो भी अपडेट आती है वो आपको मिल सके। थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, और एक पर्सन को शेयर कर दो, ताकि आपको आपके साथ साथ औरों का भी फायदा